बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैडम प्रिंसिपल एंड एडमिनिस्ट्रेशन जो लोग हैं, आई एम सो ग्रेटफुल that you've been so kind to give me this chance and invited me to come here और talk to you। और मुझे बताया गया कि आप यूनिवर्सिटी के और कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं। आई थिंक दैट इज़ द राइट लेवल। सबसे पहले तो मैं ये जो रूट्स का एजुकेशन सिस्टम है इसको इनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। मिसेस मुश्ताक ने 88 में ये जब शुरू किया था तो मैं उस वक्त नेशनल डिफेंस कॉलेज में था, विच वॉज वेरी क्लोज बाई। ये हार्ले स्ट्रीट में शुरू हुआ और हम उधर लालकुर्ती में उस वक्त NDC होता था, अभी जो NDU है, तो वी वर देयर एंड देन आई बीन फॉलोइंग द रूट स्कूल सिस्टम और अभी दे हैव प्रोग्रेस्ड अ लॉट। देखिए, पाकिस्तान में जो तालीम का इशू है वो उसमें हम बहुत पीछे हैं। आज भी तकरीबन 23 मिलियन चिल्ड्रन, 2 करोड़ 30 लाख बच्चे स्कूल से बाहर हैं जिनको स्कूल में होना चाहिए, और हर साल 20 लाख बच्चों की रिक्वायरमेंट होती है स्कूल की एडमिशन की, लेकिन गवर्नमेंट के फैसिलिटीज़ नहीं हैं। तो दैट इज़ द रीज़न कि उस लिहाज से तालीम की तरफ ध्यान नहीं रहा। दूसरी कौमें जिन्होंने तरक्की की है उन्होंने अपने बजट के 5%, 10%, 15% एजुकेशन पे खर्च किया है। हमारा ये 2% से भी लेस रहा है, तो दैट इज़ अनफॉर्चुनेट। और दैट इज़ द रीज़न कि तालीम में अगर आप पीछे रह जाएंगे तो कौमें फिर तरक्की नहीं कर सकती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो पहली वही नाज़िल आई उसमें भी बात पहली इकरा थी। इकरा बेस में रब्बिक लज़ी खलक़, पढ़ने की बात है, नॉलेज की बात है। और फिर ये कहा गया कि सीख नॉलेज फ्रॉम क्रेडिल टू ग्रेव, एंड सेकेंडली के चाइना भी जाना पड़े तो आप इल्म हासिल करें। ये मैं आप लोगों को इसलिए कह रहा हूँ कि यू आर आवर फ्यूचर लीडर्स, आप हमारी फ्यूचर की आदत हैं। हमने एक फेज़ देखी है पाकिस्तान की ट्रांसफॉर्मेशन टोटल, और बहुत ट्रांसफॉर्मेशन हुई है, बिकॉज आई वॉज बॉर्न बिफोर पाकिस्तान केम इनटू बीइंग इन 1946, अर्ली 46। सो हमने ये टोटल देखा, देहाती माहौल देखा, ये जब मुल्क के अंदर कुछ भी नहीं था और एजुकेशन नहीं थी। और जब पाकिस्तान बना 1947 में तो इंडिया ने ये एरिया तो हमें दिया, लेकिन ये नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया का ये एरिया जो था, ना यहाँ इंडस्ट्री थी ना एजुकेशन पे ध्यान था, क्योंकि ये मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज थे एंड इनको वो दौलत ही समझते थे। जो अभी भी यू नो कि उनके साथ क्या कर रहे हैं। अभी भी कल भी TV पे खबर थी कि अपने हिंदू जो लो कास्ट हैं उनको भी अच्छा नहीं समझे। तो हमारे रिलीजन में तो अल्लाह का करम है, हम तो सबको बराबर के बुनियाद पे समझते हैं। तो हुआ ये कि हमारी कस्म कुर्सी का आलम था जब पाकिस्तान शुरू हुआ। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना फौत हो गए और लियाकत अली खान शहीद हुए, तो आगे फिर एक बड़ा चैलेंज था। और फिर चाहिए ये था कि हमारे पास कुछ टॉवरिंग स्टेचर के लीडर्स आए जो सेल्फलेस हों और कौम को आगे ले जाए, कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी हो, मुल्क की लंबी लॉन्ग टर्म प्लानिंग हो, एजुकेशन, हेल्थ, इकनॉमिक्स, सिक्योरिटी, आप हर चीज़ के अंदर आगे हो। कुछ शुरू किया गया, लेकिन फिर वो किसी ने बड़ा अच्छा कहा कि समुंदर तेज़ तूफ़ानी हवा, टूटी हुई कश्ती, यही असबाब क्या कम थे कि इस पे नाखुदा तुम हो। जो हमें नाखुदा मिले बाद में, बहुत सिविल मिलिट्री साइड के ऊपर, तो वो उस तरह का वो बैनर आगे लेके नहीं जा सके। तो रिज़ल्ट वाज कि हम तालीम में पीछे रहे। चाइनीज़ नेशन है तो उन्होंने तरक्की की। अभी लास्ट मंथ में मैं तकरीबन 2 हफ्ते चाइना में था, उनकी गवर्नमेंट की इनविटेशन पे गया। तो आई वेंट अराउंड एंड आई वाज रियली इम्प्रेस्ड। मेरे ज़हन में एक इमेज था चाइना का कि बहुत एडवांस हो गए, बट ऑनेस्टली आप ट्रस्ट मी कि मैं जिस शहर में गया वो मुझे दुबई से ज़्यादा एडवांस नजर। हर शहर उनका दुबई है,
اور انہوں نے ایکسکلوسیو اکنامک زونز بنائے ہوئے ہیں, انہوں نے ایجوکیشن پہ کیے ہوئے ہیں. اور ان کی ایک کہاوت ہے کہ اگر سال کی پلاننگ کرنی ہے تو گندم اگائیں, سال میں گندم آپ کو مل جائے گا. اگر 10 سال کی پلاننگ کرنی ہے تو پھر درخت اگائیں تو آپ کو فارسٹ مل جائے گا. لیکن اگر آپ نے ملینیم اور جنریشنز کی اور صدیوں کی پلاننگ کرنی ہے تو انویسٹ ان سوشل سیکٹر, ان ایجوکیشن. تو تعلیم کے اندر ہمیں انویسٹ کرنا انتہائی جو تھا وہ بڑا ضروری تھا. لیکن انفارچونیٹلی آپ نے یہ دیکھا کہ وہ کہتے ہیں نا وہ کیا کہ راستے سنساں ہو گئے سارے, نہ راہبر نظر آئے ہیں نہ قافلہ دیکھا. تو یہ چیزیں جو تھیں ان چیزوں نے ہمیں کافی پیچھے ٹریک کیا. تو ابھی میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو روٹ اسکول سسٹم ہے, دیئر کنٹریبیوشن ان ایجوکیشن, آج پرائیویٹ سیکٹر کی جو کنٹریبیوشن ہے ایجوکیشن میں اٹ از مور دین 50%. باقی کیا ہے ہر لحاظ سے, اینڈ کوالٹی ایجوکیشن. اور میں ابھی آپ کی پرنسپل صاحبہ سے بات کر رہا تھا کہ زیادہ پرابلم ہے فیکلٹی کوالیفائڈ نہیں ہے اس لحاظ سے جو ٹیچرز ہیں, بیکاز ٹیچر از اے ماڈل. ہم بات کر رہے تھے کہ جب آپ اسٹیج پہ آتے ہیں, آپ اسٹوڈنٹس کو انگیج کرتے ہیں سائیکولوجیکلی, ان سے بات کرتے ہیں, تو ایک تو وہ یہ سنتا ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں, دوسرا وہ یہ دیکھتا ہے کہ آپ کا اپنا باڈی لینگویج کیا ہے, آپ کا ڈریس کیا ہے, آپ کے مینرزم کیا ہے, آپ کی ایلوکوینس کیا ہے, آپ کس طرح لاجیکلی چیزوں کو لے کے آ رہے ہیں. تو اس سے بچوں کا جو فیکلٹیز ہیں وہ ڈیولپ ہوتی ہے, ان کی جو تھنکنگ ہے. چونکہ اسکولز اور کالجز جو ہے ان کا مشن کیا ہونا چاہیے, صرف یہ نہیں ہونا چاہیے کہ پہلے وقتوں میں رٹا شٹا لگا کے پاس ہو کے آگے چلے جاتے تھے. ہمیں ڈیولپ کرنا ہے آپ کے اندر تھنکنگ, کہ آپ کو تھنکنگ, انڈیویجویلٹی, انوویٹیو آئیڈیاز. مثلاً آپ کی مینٹل ڈیولپمنٹ اسٹوڈنٹس کی, کل تک آپ انشاءاللہ یو ول بی ان دیٹ پروسیس آف گرومنگ اینڈ ٹیچنگ دی یوتھ, بیکاز ابھی آپ گرون اپ ہیں. مینٹل فیکلٹیز, انٹلیکچولی ان کو, اکیڈیمکلی, فزیکلی, کلچرلی, اینڈ موسٹ امپارٹنٹ مارلی. ہمارے جو مارل ایتھکس اور وہ ہیں وہ بھی ایروڈ ہوتے جا رہے ہیں. اور ہم ایک دنیا میں ہیں, ابھی آپ دیکھیں یہ سوشل میڈیا میں اٹ از ویری گڈ, بہت سی ایجوکیشن, بہت سی چیزیں اس میں مثبت ہیں, لیکن بہت سی منفی بھی ہیں. تو پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ہم رہتے تھے تو ایک فیملی سسٹم تھا, تو ماں باپ بچوں کے اوپر جیسے وہ پر لے کے بیٹھے ہوتے تھے اور انہیں کی تربیت اور گرومنگ ہوتی تھی, تو وہ بچہ اس سے باہر نہیں جاتا تھا. تو ہم کہتے تھے اس کی فیملی بیک گراؤنڈ دیکھو کتنا یہ اچھا لڑکا ہے, اس کی فیملی بیک گراؤنڈ دیکھو یہ کتنا, because فیملی کاؤنٹڈ. ناؤ ود دس سوشل میڈیا تھنگ کمنگ اپ, اس کے اندر آپ انڈیپینڈنٹ ہیں, پیرنٹس کا رول بالکل پیچھے چلا گیا ہے. اٹ از یور اون فیکلٹیز, یو آر دی بیسٹ جج, وٹ از گڈ وٹ از بیڈ فار یو. سو دیر فور آئی تھنک کہ اس کا یہ جو لوگ کہتے ہیں نا سوشل میڈیا از لائک اے نائف, آپ اس سے ایک مرتے ہوئے پیشنٹ کا آپریشن کر کے اس کی جان بچا سکتے ہیں, ہارٹ کا آپریشن کریں یا کڈنی کا کریں, اور اس سے آپ کسی کو اسٹیپ کر کے اس کو مرڈر بھی کر سکتے ہیں. تو دس از ناؤ اپ ٹو یو, بیکاز نو بڈی کین گائڈ. اب چھوٹے چھوٹے بچے بھی ٹیلی فون ہاتھ میں کھینچ لیتے ہیں, وہ اپنا کام کرتے ہیں. تو اٹ از ناؤ مور ریسپانسبلٹی آن دی یوتھ ٹو ڈو سیلف کریکٹر بلڈنگ. کریکٹر بلڈنگ از امپارٹینٹ. دیکھیے میرے جیسا بندہ, میں جب 1952 میں اسکول میں جب گیا تو اسکول کے اندر کیا تھا, یہ تو پمپ اینڈ شو تو بہت اچھا ہے, اس کا تو تصور کالجز میں یونیورسٹیز میں نہیں تھا کہ آپ کے پاس اتنے اچھے حال ہوں گے, بہت پرانے اسکول کا. تو گاؤں میں اسکول میں نیچے وہ ٹاٹ بچھا ہوتا تھا, ادھر بلیک بورڈ ہے, وہ لے کے چاک ٹیچر پڑھا رہا ہے, لیکن ٹیچر ویری کمپیٹنٹ, وہ مڈل کر کے بھی ٹیچر تھے اور میٹرک کر کے بھی ایس وی کو کرتے تھے, تو ٹیچرز تھے. اور وہ اس وقت پاکستان ٹائمز کا ایڈیٹوریل پڑھ کے اور اس کو سمجھ سکتے تھے, اور اس وقت